बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अगर किसी को कोई शक शुबा गुमान अगर किसी इसका रह गया तो फिर साइफर के हवाले से फिर आखिरी चीज़ भी आज बिल्कुल क्लियर हो गई कि किस तरह ये तमाम का तमाम मामला साजिश की हद तक था, किस हद तक बैरूनी साजिश थी, किस हद तक अंदरूनी साजिश थी, किस हद तक इस बयानी को किस तरीके से पेश किया गया, किस तरह इमरान खान के खिलाफ इसको इस्तेमाल किया गया, किस तरह कौमी सलामती कमेटी के इजलास में किस तरीके से इसको पेश किया गया, किस तरह डिस्कस किया गया, किस तरह डिमाश किया गया। आज सिर्फ और सिर्फ साइफर ही साइफर है, ना सिर्फ पाकिस्तानी मीडिया में बल्कि बैनुल अक़वामी मीडिया में भी लोग कह रहे हैं जी हाँ, इमरान खान साहब के वकीलों ने आज किस तरीके से दलाइल पेश की। शायद पहला मौका ही इस तरह का था, जिस तरह दाएं बाएं आगे पीछे भागने की कोशिश की थी। तो जमानत के आज सारे मामला थे, तो उसके अंदर ये तमाम गुजारिशात सामने रखना बहुत ज़रूरी थी। कोई शक नहीं, इमरान खान साहब के वकील सलमान सफदर ने जिस तरीके से दलाइल दिए, इमरान खान साहब के खिलाफ सारा केस उड़ा के रख दिया। इवन जिस तरह की समाअत हुई है, जिस तरह के इल्ज़ामात इमरान खान साहब के ऊपर इससे पहले लगाए गए थे हुकूमत की तरफ से, उसने भी सब कुछ आज बता दिया कि किस तरह ये तमाम चीज़ें प्लांटेड थी। खैर मैं इसकी तफसील की तरफ भी आना, लेकिन उससे पहले मैं ज़रा असद उमर साहब की ज़मानत बताऊँ इसी केस के अंदर जी। और प्रोसिक्यूशन ने आज बाकायदा खुद कहा है, प्रोसिक्यूशन यानी हुकूमती वकला यानी FIA के वकला ने खुद कहा है कि असद उमर के ख़िलाफ़ नाकाबिल तरदीद शवाहिद हमारे पास मौजूद नहीं है। तो ज़रा गौर से सुनिएगा इस चीज़ को, इसलिए उनको ज़मानत दी जा सकती है। अगर मुस्तकबिल में कोई हमें सबूत मिला तो पहले हम अदालत को आगाह कर देंगे और फिर असद उमर की गिरफ्तारी के हवाले से बात करेंगे। ये FIA का यानी असद उमर के ऊपर केस बनाने वालों का वकील कह रहे हैं, प्रोसिक्यूटर का जो वकील कह रहा है। अच्छा, ये बात मेरे लिए एक सोच तलब है कि एक तरफ असद उमर ने कोई शक नहीं पार्टी के साथ वो नहीं किरदार अदा किया जो उनको करना चाहिए था 9 मई के बाद। एक तरफ असद उमर इमरान खान साहब के हवाले से उनके हक़ में भी बयान दे रहे हैं, सदर आरिफ अलवी के हक़ में भी बयान दे रहे हैं, उनकी इंतखाबात की तारीख़ के हवाले से भी कह रहे हैं कि बिल्कुल सही तारीख़ उन्होंने दी है, अपना हक़ इस्तेमाल किया है। दूसरी तरफ उनके हक़ में प्रोसिक्यूटर भी बयान दे रहा है, यानी FIA के प्रोसिक्यूटर भी कह रहे हैं कि आप ज़मानत दे दी जाए। तो मेरे लिए थोड़ी मानी खेज चीज़ है, इसके कौन से दूरस नताइज हैं, कोई काम है असद उमर से लेना या क्या है चीज़ें, लेकिन मेरे लिए बहरहाल ये मानी खेज है, मैं इसको जस्ट इग्नोर नहीं कर सकता। वो तो हमें भी पता और आपको भी पता है कि असद उमर के ऊपर किसी किस्म का कोई केस नहीं था, उस बेचारे का कोई मामला भी इस तरीके से नहीं था, लेकिन प्रोसिक्यूशन इतनी अच्छी कैसे हो गई, वो तो आखिरी दम तक लड़ती है। तो ये मेरे लिए बेहतर था, लेकिन बहरहाल असद उमर की रोज़ रोज़ गिरफ्तारी के डर से निकल गए, उनकी कन्फर्म ज़मानत हो चुकी है, तो वो तो हो गई। दूसरी तरफ केस में इमरान खान साहब के वकला, जी हाँ, उन्होंने बहुत अहम दलाइल दिए। उन्होंने कहा कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान थे ना इमरान खान साहब के, उन्हीं को जिनको 35 दिन उठा के रखा गया था, फिर उन्होंने कहा था मैं तो अपने दोस्त के पास था, उन्होंने कहा उन्हीं का मुकदमे में ज़िक्र है, उन्हीं को ही वजह बनाया गया, उन्हीं के बयान को वजह बनाया गया, जिसकी बिना पर ये साइफर केस के ऊपर सारी कार्रवाई हो रही है। जज भी बन गए, नए नए अदालतें भी बन गई, सब कुछ हो गया। उन्होंने कहा आज़म खान की ज़मानत मंजूर हो गई, ये सलमान सफदर ने सबसे पहले कहा। उन्होंने कहा क्या आज़म खान की ज़मानत हो गई, वो कहाँ है? तो हम चाहते हैं कि प्रोसिक्यूशन ये बात साबित करे कि आज़म खान जिनके उस पर हुआ है तो वो तो उन्हीं का बयान सारा इसके अंदर चल रहा था। अच्छा जी, वो कहते हैं कि अता तारड़ को मालूम था कि तोशा खाना में सज़ा मुअत्तल होनी है और साइफर केस पे इमरान खान साहब ने गिरफ्तार होना है। उन्होंने कहा हम वकला, हमें नहीं इस बात का पता, तो अता तारड़ को कैसे पता? तो ये बात भी उन्होंने रिकॉर्ड पे रख दी सलमान सफदर और दीगर वकला ने कि अता तारड़ को पता था इस केस में मामलात ये मशकूक है। इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है ये मामला किस हद तक मिली भगत है कि अता तारड़ को पता था कि कहाँ ये गिरफ्तारी होनी है, किस केस में इमरान खान साहब बाहर होंगे, किस केस में इमरान खान साहब गिरफ्तार होंगे। और साथ साथ सलमान सफदर साहब ने बड़ा कैटेगोरिकली क्लियर बोला कि जज साहब आप अभिनंदन का केस नहीं सुन रहे, आप कुलभूषण का केस नहीं सुन रहे, बल्कि आपके पास साबिक वज़ीर आज़म का केस चल रहा है। अगर साइफर का मैसेज बताना इतना बड़ा जुर्म था तो कौमी सलामती कमेटी के इजलास में इसको पेश ना किया जाता और ना पेश किया जाता, और कौमी सलामती कमेटी इसको दाखिली मामला कंसीडर करवा के डिमार्श ना करती अगर साइफर का मामला था ही नहीं, और अगर ये कौमी सलामती का मामला था और इसको बयान करना इतना बड़ा जुर्म था जो इमरान खान के ऊपर लग गया। अच्छा जी, उन्होंने दूसरा ही बात ये बोली, उन्होंने कहा वो वजारत ख़ारजा ने का बेसिक काम था उस साइफर को तकसीम करना और साइफर को पेश करना। साइफर वजारत ख़ारजा में आया, उसकी एक कॉपी प्राइम मिनिस्टर हाउस में भी आई, प्राइम मिनिस्टर के पास नहीं आई, प्राइम मिनिस्टर हाउस में भी आए। तो प्राइम मिनिस्टर हाउस के स्टाफ की ज़िम्मेदारी थी, और स्टाफ में डेफिनेटली कि उन दस्तावेज़ात को ख्याल करके रखता, उसको संभाल के रखता। मिलिट्री सेक्रेटरी का उन्होंने नाम दिया, यानी आज फिर मिलिट्री सेक्रेटरी आ गए
جو اس وقت کے بریگیڈیئر تھے، آج کے میجر جنرل ہیں، یعنی کہ ان کی ذمہ داری تھی، اور پھر ڈیفینیٹلی اعظم خان صاحب کی بھی ذمہ داری تھی کہ وہ ان کو سنبھالتا. اور ساتھ انہیں بلایا کہ اگر آپ ابھی اس وقت عدالت کے اندر ہیں اور آپ عدالت سے اٹھ کے گھر چلے جائیں تو پیچھے سے دستاویزات کو غائب ہو جائیں تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کے سٹاف کی ذمہ داری. تو اتنا لاجکلی آج عدالت کے اندر، جس طرح جج صاحب بھی بار بار کہہ رہے تھے کہ مجھے آج یہ فیصلہ دینا ہی دینا ہے. پروسیکیوشن بہت کوشش کرتی ہے 2 بجے چلا جائے، 3 بجے چلا جائے، کسی طرح ہو جائے، ہماری ٹیم کا ایک ممبر موجود ہے، دوسرا ممبر نہیں، دوسرا موجود ہے، تیسرا ممبر نہیں. لیکن نہیں، انہوں نے کہا نہیں، آج صحیح معنوں میں کہتے ہیں نا، باندھ کے رکھا ہوا تھا عمران خان صاحب کے وکلاء نے جج صاحب کو کہ آپ آئے ہیں سامنے تو ساری بات ہو جائے. تو باقاعدہ آج سلمان صاحب نے جج صاحب کو کہا کہ آپ کے سٹاف کی ذمہ داری ہے اس سیفر کو سنبھالنا، کہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس کاغذ کو سنبھالنا جو آپ کی غیر موجودگی میں آپ کی عدالت سے چلا جائے. رانا ثناء اللہ صاحب سے انہوں نے بتایا کہ رانا ثناء اللہ یہ بیان دے چکے ہیں کہ سیفر کسی قسم کی کوئی بھی حقیقت نہیں ہے. سیفر تو وزارت خارجہ کے اندر موجود ہے، وہ والا اس کے باہر ہونا، اس کی کاپی ہونا، عمران خان کے پاس سے غائب ہونا. انہوں نے کہا نہیں، اصل چیز وزارت خارجہ کے اندر ہی موجود ہے. بابر اعوان صاحب نے جج صاحب کو ضرور کہا اور بڑے کہکا بھی لگا. میں نے کہا میں آپ کو کچھ دکھانا چاہتا ہوں. تو جج صاحب نے کہا کیا مجھے سیفر دکھانا چاہتے ہوں؟ کہ نہیں سیفر نہیں، آپ کو ابو سیفر دکھانا چاہتا ہوں. ابو سیفر سے مراد انہوں نے کہا لے جی. انہوں نے جنرل باجوہ صاحب کی ویڈیو چلا دی، سابق آرمی چیف جنرل باجوہ کی ویڈیو چلا دی. غالباً ان کا لاسٹ خطاب تھا. انہوں نے کہا تھا کہ میرا خیال ان کو جس دن گارڈ آف آنر مل رہا تھا، انہوں نے کہا تھا سیفر نہیں، عمران خان صاحب نے ایک کاغذ لہرایا تھا، وہ سیفر نہیں تھا. انہوں نے کہا اس کے بعد کوئی ثبوت رہ جاتا ہے؟ اور سیفر کی حقیقت کی تھی میں کہ جنرل باجوہ صاحب یہ خود بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے پاس سیفر نہیں تھا، وہ جو کاغذ لہرایا تھا وہ ایک صرف کاغذ تھا. وہ کہتے ہیں نا مثالاً ایک کاغذ لہرایا گیا تھا کہ یہ ہے سیفر. تو جج صاحب کا دماغ کلیئر کرنے کے لیے آج کی سماعت بہت زیادہ کافی، تو لگ بھی رہا تھا بہت زیادہ کافی ہے. اور شاہ محمود قریشی صاحب کے جس وقت میں آپ سے بات کروں وکیل کے دلال اس وقت جاری ہیں. تو بہرحال سیفر کو مکمل طور پر صفدر جو سلمان صفدر ہیں اور بابر اعوان صاحب نے انہوں نے پورا کلیئر کر دیا. تو اب وہ نئے مقدمے میں عمران خان صاحب کو گرفتاری کی تیاری جو مراحل میں ہوگی وہ تو ہوگی، لیکن یہاں ضمانت ہر حال میں کنفرم ہے اگر واقعی دلاور نہیں دلیر ہیں صاحب. تو آگے دیگر کیسز میں یاسمین راشد صاحبہ شکر الحمدللہ ان کو اجازت مل گئی. انہوں نے درخواست دی تھی کہ کینسر کا مرض ان کا بڑھ رہا ہے اور سروس اسپتال میں کینسر کے علاج کرانے کے لیے مجھے اجازت دی جائے. تو عدالت نے سروس اسپتال میں کینسر کے علاج کرانے کی اجازت دے دی ہے جی. اور وہیں عمر سرفراز چیمہ صاحب جو مسلسل ویل چیئر پر آ رہے تھے ان کو بھی اسپتال منتقل کرنے کا کہا ہے. اور یہ ہیں اصل لوگ جو عمران خان کا صاحب کا ساتھ نہیں چھوڑ رہے، یہ ہیں اصل لوگ جو کسی قسم کی پریس کانفرنس نہیں کر رہے. یہ ہیں وہ لوگ، ان کو جتنا اپریشیٹ کیا جائے کم ہے. لطیف کھوسا صاحب جی، ان کو پیپلز پارٹی نے شوکاز نوٹس جاری کی. یہ شوکاز نوٹس بڑا معنی خیز ہے جی. کل سی ای سی کے اجلاس میں ان کو دعوت دی گئی ہے کہ کل دعوت دی گئی تھی اور آج کے سی ای سی اجلاس کے اندر انہوں نے شرکت کرنی تھی. وہ علیحدہ بات ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں بیزی، انہوں نے کہا میں نہیں آ سکتا، لیکن ان کو دی اعتزاز احسن کو بھی دی گئی نا، تو بلایا گیا تھا. تو آج ان کو شوکاز نوٹس جاری کیا گیا پیپلز پارٹی کی طرف سے، جس پر یہ لکھا ہے کہ بغیر اجازت دوسری جماعت کے سربراہ کا آپ دفاع کر رہے ہیں، یعنی عمران خان کا دفاع کر رہے ہیں. سزائی یافتہ عمران خان صاحب ہیں، آفیشیل سیکرٹ ایڈ ان کے اوپر لگا ہوا ہے. اور وکلاء کے جو کنونشن میں آپ نے ریاستی پالیسی کو تنقید کا نشانہ بنایا. سر یہ بڑا معنی خیز ہے، جواب دیں ورنہ رکنیت ختم کر دی جائے گی. بلاول بھٹو نے بھی پچھلے دنوں پچھلا سی ای سی کے اجلاس کے بعد کہا تھا کہ جب سوال ہوئے تھے نا، انہوں نے کہا میرے لوگوں نے سوال کیے کہ بلاول بھٹو کے اعتزاز احسن کیوں موجود ہیں، لطیف کھوسا کیوں سی ای سی کے اندر موجود ہیں. تو انہوں نے کہا مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. بلاول صاحب نے کہا تو آپ لوگوں کو کیوں اعتراض ہے جب مجھے اعتراض نہیں ہے ان کی اس ایکٹیویٹی اور ان کی اس طرح کی سٹیٹمنٹ کا. مگر اتنا میں بتا دوں کہ شوکاز بلاول کی طرف سے نہیں ہے، یہ شوکاز آصف علی زرداری کی طرف سے ہے. اسی طرح کہ جب کہا تھا بلاول نے کہا تو اسے کہنا کہ تمہارے باپ نے کہا ہے، تو یہ باپ نے اپنا کردار ادا کیا. مجھے نہیں پتہ اختلافات ہیں کیا ہے کیا نہیں ہے، لیکن میں اختلافات والی بات کو مانتا نہیں، لیکن یہ چیز ہے. یہ شوکاز جو ہے آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے، بلاول صاحب کی طرف سے نہیں ہے. امریکہ نے پاکستان میں 90 روز فری فیئر منصفانہ انتخابات کا مطالبہ کیا جی، بلکہ دباؤ ڈالا. ہونے کا بھرپور زور دیتے ہیں. امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان ملر صاحب نے کہا کہ پاکستان امریکہ پارٹنر ہے اور ہم زور دیتے ہیں کہ آزاد منصفانہ انتخابات ہونے چاہیے پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق. اور میرا خیال ہے یہ وہ اس تنقید کا رد عمل ہے جو امریکی سفیر کے اوپر ہو رہی ہے پاکستان کے، اور عام پبلک کر رہی ہے کہ اس بندے کا کیا کام ہے چیف الیکشن کمشنر سے ملاقاتیں کرنے کا، اس بندے کا کیا کام ہے نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی سے ملاقات کرنے کا، اس بندے کا کیا کام ہے پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے اور ایسی مذہبی سیاسی جماعتوں سے ملاقات کرنا، اس بندے کا کیا کام ہے گوادر میں باقاعدہ تاجر رہنماؤں سے گفتگو کرنے کا، بزنس کمیونٹی سے گوادر جا کے ملاقات کرنے کا. یہ تو الیکٹڈ لوگ نہیں ہیں جن سے یہ ملاقات کر رہا ہے.
تو میرا خیال ہے وہ تھوڑا اثر اور وہ ہیٹ پکڑی ہے جس کی بنا پہ امریکی وزارت خارجہ کے جو ترجمان ہیں انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.